अरे सर, सभी खानम भी बैठी हैं मेहमानों में, तो फिर इनके बारे में क्या ख्याल है? सभी खानम, ये मेरे वालिद की पसंद है। क्या मतलब? मतलब ये कि मेरे वालिद साहब को इनकी अदाकारी का बहुत शौक था, बहुत फिल्में देखा करते थे, और मुझे भी बहुत शौक है, और मेरा बेटा भी बहुत दिलचस्पी से फिल्में देखता है। यस सर, ये तो ठीक कहा। क्या हो गया सर? इमरान। इमरान? यस सर, इमरान खान। हाँ हाँ, तो क्या हुआ इमरान खान? हाँ बैठे हुए सर, इमरान खान बैठे। अरे तो मुझे भी नजर आ रहे हैं, क्या हुआ फिर सर? हाँ कुछ पूछना चाहती हूँ। हाँ हाँ सर। हाँ पूछो। सर एक सवाल का जवाब बता दे। हाँ पूछिए पूछिए। सर इनकी शादी की तो बहुत चर्चे हैं, पता है आपको? हाँ मालूम है। तो सर बस आप मुझे ये बता दें कि इन्होंने कोई लड़की पसंद की कि नहीं? यूरोप की? यूरोप की नहीं, यूरोप की नहीं। पाकिस्तान की? पाकिस्तान की नहीं। नेपाल की? ना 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 ना। तो सर फिर ये शादी करेंगे या नहीं? अरे अरे जरूर करेंगे, जरूर करेंगे। अभी अभी इन्होंने मुझे बताया कि इन्हें युगांडा की लड़की पसंद आ गई है। अच्छा सर, कल आप कुछ परेशान थे। हाँ आफरीन, मैं इस नौकरी से बेजार हो गया हूँ, कुछ ऊपर वालों से झगड़ा हो गया है, अब इस नौकरी में कोई दिलचस्पी नहीं रही, मैं वापस जाना चाहता हूँ। क्या सर अब जा रहे हैं? हाँ मैं जा रहा हूँ। फिर वापस नहीं आएंगे? बेवकूफ, क्या मैं इमरान खान हूँ जो आवाम के इसरार पर वापस आ जाऊँ? नेक तमन्नाएं हमारी कौमी टीम के साथ हैं, खुदा करे जब ये वेस्ट इंडीज जाएं कामयाब और कामरान वहां से लौटें। इजाजत। मेरे एक दोस्त मुझसे कहने लगे कि पाकिस्तान में जितना अच्छा निज़ाम टेलीफोन का है दुनिया में किसी जगह भी नहीं है। मैंने तो उनकी बात से इत्तफाक नहीं किया। अब पता नहीं इस वक्त जो टेलीफोन के महकमे के एक बड़े अफसर हमारे यहाँ पर मौजूद हैं वो भी मेरी बात से इत्तफाक करते हैं या नहीं। हमने उनको जहमत दी है टेलीफोन पर बातचीत करने के लिए, तशरीफ लाते हैं डायरेक्टर जनरल टेलीफोन्स एंड टेलीग्राफ जनाब शब्बीर अहमद सिद्दीकी साहब। कैसे मिजाज हैं सिद्दीकी साहब आपके? अल्लाह का शुक्र है। अच्छा ये बताइए, बारिश की दुआ जो है वो तो मांगी जाती है कि साहब बारिश आए फसलें उगेंगी, लेकिन ये आप टेलीफोन का जो इदारा है ये दुआ मांगता है कि जितनी जल्दी बारिश हो उतना अच्छा है, ताकि हम सड़क खोदें और नई केबल वहां से निकालें और डालना शुरू कर दें दूसरी केबल। मोइन साहब, दर हकीकत हम तो दुआ ये करते हैं कि बारिश ना हो। आप जानते हैं कि जब बारिश होती है तो आप तो पिकनिक मनाते हैं, आम खाते हैं, और मेरे कारकुन जिनकी झुगियाँ बह जाती हैं बारिशों में, वो आपके टेलीफोन दुरुस्त करने में शब रोज मसरूफ हो जाते हैं। आपका मतलब ये है कि जब हम पिकनिक से वापस आते हैं तो फोन ठीक हो चुका होता है? ये इसीलिए तो आपके टेलीफोन ठीक हो जाते हैं। एक मैं आपसे एक सवाल और करना चाहूँगा, वो ये कि डिमांड नोट 16 साल या 17 साल या 18 साल या कभी मूड आ गया तो 21 साल के बाद डिमांड नोट आ गया तो उस पर इतनी सी स्लिप लगा के वापस कर देते हैं कि आपकी दस्तखत नहीं मिलती। मैं तो ये जानता हूँ कि 18 साल में इंसान की शक्ल एक दूसरे से नहीं मिलती तो उसकी दस्तखत कैसे मिलेगी? साहब ये दस्तखत इसलिए मिलाए जाते हैं ताकि टेलीफोन उसी शख्स के नाम लगे जिसने दरख्वास्त दी थी। ये ऐसी है जैसे बैंक से आप रुपया निकालते हैं तो बैंक वाला रुपया निकालने से पहले आपके दस्तखत मिलाता है। मतलब आपका कहना ये है कि जिस तरह बैंक में रिवाज है दस्तखत मिला के वो पैसे हम वहाँ से निकलवाते हैं, लेकिन ये मिसाल इसलिए मैं समझता हूँ सर ठीक नहीं है कि बैंक से हम पैसे निकलवाते हैं, आपके इदारे में पैसे जाते हैं। जी लेकिन बाज़ दुकात अगर हम ये दस्तखत ना मिलाएं तो ऐसा भी होता है कि हम टेलीफोन लगा देते हैं, फिर जो असल दरख्वास्त दहिंदगान है वो मेरे पास आते हैं कि साहब आपने तो गलत टेलीफोन लगा दिया, और आपने इसलिए लगा दिया कि आपके स्टाफ ने 5,000 रिश्वत ली है। तो अच्छा, इस इल्ज़ाम से भी बचने के लिए ज़रूरी है कि ये पूरी तहकीक की जाए कि जिसकी दरख्वास्त है उसी के नाम पर टेलीफोन लग रहा है। अच्छा एक शिकायत ये भी आम है कि टेलीफोन का बिल इतना आता है जैसे मैं वर्ल्ड बैंक को कोई इंटरेस्ट अदा कर रहा हूँ।
یہ اس کی کوئی روک تھام ہو سکتی ہے؟ معین صاحب اس میں مجھے یہ عرض کرنا ہے کہ ہم نے ہزاروں کیسز کی تحقیق کی اور تفتیش کی اور یہ بات سامنے آئی کہ اس میں محکمے کا قصور کم ہے اور صارفین کا قصور زیادہ ہے. آپ کے علم میں ہوگا کہ وہ ٹیلی فون جو گھروں پہ نصب ہیں جب اہل خانہ گھر پہ نہیں ہوتے تو ان کے بیوی بچے رشتہ دار دوست بے درے اس ٹیلی فون کو استعمال کرتے ہیں اور کسی میں اتنی اخلاقی جرت نہیں ہے کہ اہل خانہ کو یہ بتائیں کہ انہوں نے استعمال کیا ہے, جس کی وجہ سے یہ سخت غلط فہمی ہے کہ ہمارے بل جو ہیں وہ غلط ہوتے ہیں. آپ کے گھر میں بھی یہ ہوتا ہے کہ مہمان آ کے فون؟ لیکن سر آپ کو کیا فرق پڑتا ہے, آپ کو تو ٹیلی فون شاید مفت میں ہوگا, اس کے کوئی پیسے تو دینے نہیں پڑتے ہوں گے آپ کو. میرے ٹیلی فون پہ بھی بل آتا ہے اور مجھے بھی تصدیق کرنی پڑتی ہے کہ اتنی کالیں میں نے گورنمنٹ کے کام کے لیے استعمال کی. یعنی آپ بھی بل دیتے ہیں؟ جی میں بھی بل دیتا ہوں. تو سر 30-31 روپے سے کیا زیادہ دیتے ہوں گے آپ؟ میرا خیال میں سب سے زیادہ بل جو ادا کرتا ہوں وہ میں ہی کرتا ہوں, یہ دوسری بات ہے کہ وہ محکمہ ادا کرتا ہے. اچھا لیکن ایک اس کا پروسیس ہے, اس کو فالو کرنا پڑتا ہے. فالو کرنا پڑتا. اچھا سر جتنی دیر میں کال ملانے کی کوشش کرتا ہوں اتنی دیر میں میں آدمی سے مل کے آ جاتا ہوں. آج کل 2-10 منٹ تک آپ کو امریکہ کی کال بھی مل جاتی ہے اور یقیناً آپ کا جو ہوائی جہاز ہے وہ بھی 10 منٹ میں امریکہ نہیں پہنچتا. سر 2 منٹ میں امریکہ کی کال مل جاتی ہے؟ جی بالکل مل جاتی ہے. سر میں آپ کی اس بات سے اتفاق نہیں کرتا. آپ آزما لیجیے. آپ اگر اپنا نام بتائیں گے کہ ڈائریکٹر جنرل بول رہا ہوں تو 1.5 منٹ میں ملا. آپ نام بھی نہیں بتائیے اور میرے پاس آ جائیے اسلام آباد میں اور کسی نمبر سے ٹیلی فون کر لیجیے. 2 منٹ میں مل جائے گا؟ بالکل ملے گی. سر میں کل فون کروں گا. میرے خرچے پہ آ جائیے آپ اور میں پھر آپ کو بتاؤں گا اور اگر نام ملے تو میں آپ کو واپسی کرایہ بھی دوں گا. ویسے بھی پنڈی جانا تھا, بھابھی بیمار ہیں ان کو دیکھنے کے لیے. ٹھیک ہے تو بہت اچھا موقع ہے آپ. سر ایک جو ایک بات مجھے یاد آئی کہ دو دوست آپس میں ٹیلی فون پر گفتگو کر رہے تھے, ایک نے دوسرے سے کہا کچھ کہا تو وہ دوسرے صاحب کہنے لگے کہ نہیں اپنے دل کی بات دل ہی میں رکھو, دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں. تو بیچ میں سے آواز آئی خبردار جو مجھے دیوار کہا. یہ آپریٹر گفتگو کیوں سنتے ہیں؟ یہ جہاں تک آپریٹر کا تعلق ہے اگر وہ سنے گا تو ایک تو پپ پپ کی آواز آ جائے گی آپ کو, آپ کو فوراً پتہ لگ جائے کہ آپریٹر سن رہا ہے اور یا اس کی آواز جو ہے وہ کم بھی ہو جائے گی. اس سے کیف اس کا تدارک جو ہے. لیکن سر آپ نے ایڈمٹ کیا نا کہ سنتے ہیں جبھی تو آواز کم ہوتی ہے. سنے گا, ایڈمٹ نہیں کیا. میرے پاس کوئی آج تک یعنی ریڈ ہینڈیڈ نہیں پکڑا گیا کہ اس نے سنا. یعنی آپ نے فائنل یہ کہہ دیا ہے کہ ایسی بات نہیں ہوتی ہے؟ بات نہیں ہوتی. کبھی کبھی ہو سکتا ہے, ممکن ہے لیکن ہوتا نہیں. پاسبلٹی ہے اس کی لیکن ایسا ہوتا نہیں. ایسا ہوتا نہیں. بڑے نیک لوگ ہیں, اللہ کا شکر ہے کہ ایسا نہیں. سر ٹیلی فون سے ایک شخص بڑا پریشان ہے, آپ اس کی روداد دیکھنا پسند کریں گے اسکرین پر؟ بالکل دیکھوں گا. آئیے ہم آپ کو ایک نغمہ دکھاتے ہیں. ہلو جی جی 2278 سے بول رہا ہوں. کیا ابے تو خود ہوگا بدتمیز نالائق, میں ابھی تیری کمپلین کراتا ہوں, ٹھہر جا. ٹو ٹو سیون ایٹ ٹو میرا ٹیلی فون ہے, ہو گیا میں بھی نمبری کھولا کھولا خون ہے. 2-2-7-8-2 میرا ٹیلی فون ہے, ہو گیا میں بھی نمبری کھولا کھولا خون ہے. 2-2-7-8-2
कॉलें सुनता हूँ, फिल्मी कॉलें सुनकर मैं सर धुनता हूँ, रातों को उठ उठ कर कॉलें सुनता हूँ, फिल्मी कॉलें सुनकर मैं सर धुनता हूँ। तौबा अरे तौबा कैसा टून है, 22782 मेरा टेलीफोन है, हो गया मैं भी नंबरी, खोला खोला खून है, 22782। इस साल के बाद कैसा उस मुस्तकबिल होगा हाल के बाद, आया है ये नंबर 26 साल के बाद, कैसा उस मुस्तकबिल होगा हाल के बाद। मिल जा मत शर्मा क्या खातून है, 22782 मेरा टेलीफोन है, हो गया मैं भी नंबरी, खोला खोला खून है, 22782। एक रजिया एक राशिद परवाने हैं दो, लाइन मिल गई किन से दीवाने हैं दो, एक रजिया एक राशिद परवाने हैं दो, लाइन मिल गई किन से दीवाने हैं दो। सुन लो भाई सुन लो ये हारून है, 22782 मेरा टेलीफोन है, हो गया मैं भी नंबरी, खोला खून है, 22782। गिर आया हमसाया दुश्मन फोन का, बोगस कहाँ बोगस बिल है फोन का, गिर आया हमसाया दुश्मन फोन का, बोगस हाँ बोगस बिल है फोन का। सोचो ये बंदा क्या कारून है, 22782 मेरा टेलीफोन है, हो गया मैं भी नंबरी, खोला खोला खून है, 22782। टेलीफोन का की ज़रूरियात जो हैं वो बढ़ती चली जा रही हैं, फैलती चली जा रही हैं, लेकिन वसाइल हमारे पास नहीं हैं, तो इस चीज़ पर कैसे काबू पाया जाएगा? ये पहली बार है कि इस हकूमत ने टेलीफोन को एक नेसेसिटी के तौर पर तस्लीम किया है, और इसी वास्ते महकमा टेलीफोन को तब्दील करके कॉरपोरेशन में तब्दील किया जा रहा है। कॉरपोरेशन बनने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि इस वक्त महकमा पिछले साल कोई 370 बजट हमें मिला 150 करोड़, तो कॉरपोरेशन बनने के बाद जितनी आमदनी हमारी होगी उसको हम फिर टेलीफोन के फैलाव में ही इस्तेमाल कर सकेंगे। अल्लाह आपकी ज़बान मुबारक करे कि ये जल्द हो जाए और लोगों को बेहतर सहूलत फराहम हो टेलीफोन की। सिर्फ उसमें टेलीफोन बढ़ाए जाएंगे इस कॉरपोरेशन बनने के बाद, ना सिर्फ हम बासलाहियत स्टाफ को अपनी कॉरपोरेशन में रख सकेंगे बल्कि जो बाहर हैं उन्हें भी अट्रैक्ट कर सकेंगे। अच्छा, कोई सार्फीन के नाम कोई पैगाम देना पसंद फरमाएंगे आप? मेरा पैगाम सार्फीन से यह है कि वो टेलीफोन को उतना ही इस्तेमाल करें जितनी उसकी उनको ज़रूरत है, और इसको एक खिलौने की तरह इस्तेमाल ना करें, क्योंकि वही लाइनें तमाम सार्फीन के वास्ते होती हैं। अगर आप बिला ज़रूरत एक लाइन को एंगेज कर लेते हैं और लंबी बात करते हैं तो
تو دوسرا صارف جو ہے اسے انگیج ملتی ہے. Dentonic with or without brush. نزلہ، زکام اور فلو کے لیے مفید جوشاندہ اب فوراً حل ہو جانے والے انسٹنٹ جوہر جوشاندہ کی شکل میں. کرشی کا انسٹنٹ جوہر جوشاندہ. لیور برادرز پاکستان اب پیش کرتے ہیں سگنل، دنیا کا پہلا دھاری دار ٹوتھ پیسٹ. یاد رکھیے صرف سگنل ہی میں فلوریم ہے، یعنی فلورائیڈ اور ارلیم کا مرکب. دانتوں پر جمی میل کی تہ کو ارلیم صاف کر کے سفید تر بناتا ہے، اور لال سٹرائپ میں فلورائیڈ دانتوں میں جذب ہو کر انہیں کیڑا لگنے سے محفوظ رکھتا ہے. خاندان بھر کے لیے سگنل بہترین ہے. سگنل میں شامل فلوریم سے دانت سفید تر، دانتوں کی حفاظت دن بھر. پیک فرینز کرکٹ. It takes a lot of experience to produce an exquisite biscuit. Now, Peak Friends Cricket. So fluffy, so puffy. The light-tasting cracker, Peak Friends Cricket. خواتین و حضرات، ٹیلی ویژن کی صفحے اول کی فنکارہ. ٹیلی ویژن پر بہت زیادہ کام نہیں کیا، لیکن جب جب ٹیلی ویژن پر کام کیا بہت پسند کیا گیا. حال ہی میں ٹیلی ویژن کی بہترین اداکارہ کا ایوارڈ حاصل کیا. تشریف لاتی ہیں شہناز شیخ. شہناز، سنا ہے آپ کراچی چھوڑ کر جا رہی ہیں. جی. کیوں؟ روزی کی تلاش میں. وہ تو میرے پڑوس میں رہتی ہیں. پتہ ہے معین صاحب، آج کل آپ روزی کے ساتھ بہت نظر آ رہے ہیں. بالکل، آپ یہ دیکھیے نا کہ بغیر روزی کے تو انسان مکمل ہوتا ہی نہیں ہے. آپ وہ روٹی روزی کی بات کر رہی ہیں نا؟ بالکل، روٹی روزی. میں نے کلیئر کر دیا کیونکہ یہ پروگرام میری بیوی بھی دیکھتی ہے. یہ اچھا، لوگوں کے بارے میں آپ کا خیال ہے کہ میں پاگل ہوں. زور سے کہیے، کیا کہا آپ نے؟ کہ میں پاگل ہوں. آپ کی یہی ایک عادت اچھی لگتی ہے، آپ سچ بہت بولتی ہیں. اب پاگل تو ہوں، لیکن اتنی بھی نہیں کہ اب دیکھیں نا، مجھے اچھی طرح سے یاد ہے کہ میرا جو آخری پلے تھا وہ تنہائیاں تھا. شہناز، آپ کو پڑوسی ملک کے ایک بڑے اداکار اور ہدایت کار کی طرف سے فلم میں کام کرنے کی پیشکش ہوئی تھی. بات یہ ہے کہ مجھے آفر آئی تھی لیکن میں نے منع کر دیا، کیونکہ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں فلمز میں کام نہیں کرتی، اور اگر میں نے کرنا ہی ہوتا تو میں اپنی فلمز میں، اپنے پاکستانی فلمز میں کام کرتی. آپ کا یہ جذبہ قابل تعریف ہے، اور میں اسی جواب پہ سوال کروں گا کہ فلموں میں کام نہ کرنے کی کیا وجہ؟ معین صاحب، ٹیلی ویژن پہ میں کام کرتی ہوں تو اتنا کچھ سننے میں آتا ہے اور لوگ اتنا کچھ لکھ دیتے ہیں، تو اگر میں فلمز میں کام کروں گی جہاں پر لوگ ٹکٹ دے کر آتے ہیں تو پھر تو وہ پتہ نہیں کیا کیا بول دیں گے اور کیا کیا کہہ دیں گے. تو اس وجہ سے آپ کام نہیں کرتی؟ میرے خیال میں اسی وجہ سے کوئی شریف لڑکی جو ہے فلمز میں کام کرنے سے ڈرتی ہے. اچھا یہ بتائیے، کیا ہنسانے والوں کو فنکار نہیں سمجھا جاتا؟ ہمارے ملک میں یہ چیز میں نے دیکھا ہے کہ جب تک آپ کو ایسی پرفارمنس نہ دیں جس میں آپ خوب روئیں دھوئیں اور بہت وہ کریں، پٹنے رونے پٹنے والا سین، تب تک آپ کو ایکٹریس نہیں سمجھا جاتا، کیونکہ جو لوگ ہنساتے ہیں ان کو ہمیشہ سے مسخرہ سمجھا جاتا ہے. مطلب آپ ہنسانے کی قائل ہیں؟ جی ہوں. تو مطلب یہ کہ آپ خواتین کی معین اختر ہوئیں.
ہے نا, میرا تو اعزاز ہے میرے لیے اگر کوئی مجھے یہ کہہ کہ میں خواتین کی معین اختر ہوں, کیونکہ میرے خیال میں آپ جو ہنساتے ہیں لوگوں کو انٹرٹین کرتے ہیں یہ کوئی آسان کام نہیں ہے, اور جو لوگ سمجھتے ہیں کہ آسان ہے ان کو وہ ان کو سمجھنے دیجئے کیا فرق پڑتا ہے. اچھا اپنے علاوہ آپ کو کون سی اداکارہ پسند ہے؟ میرے خیال میں عظمیٰ گیلانی بہت اچھی اداکارہ ہیں. آپ کیا آسانی سے, آپ کو کیا رول کرتے ہوئے زیادہ لطف آتا ہے, سیریس رول یا ہلکے پھلکے رول؟ نہیں ہلکے پھلکے رول, اس میں زیادہ گنجائش ہوتی ہے. جی بہت گنجائش ہوتی ہے. شہناز آپ کا سب سے اچھا دوست کون ہے؟ میرے والدین, جو میرے خیال میں ہماری سب غلطیاں معاف کر دیتے ہیں اور کوئی اگر پرابلم ہو تو سب سے اچھا مشورہ دیتے ہیں. کتنے اچھے ہیں آپ کے والد, اور ایک میرے والد ہیں, آج تک انہوں نے کوئی غلطی میری معاف نہیں کی. شہناز اس پروگرام کے توسط سے آپ کچھ کہنا چاہتی ہیں؟ معین صاحب ہم لڑکیاں جو ٹیلی ویژن پہ آتی ہیں کام کرنے کے لیے, وہ اس لیے آتی ہیں میرے خیال میں کہ چلو ماحول اچھا ہے, انسان کام کر لیتا ہے, شوق بھی ہوتا ہے, لیکن ہم لوگ فری لانسرز کی طرح کام کرتے ہیں ٹیلی ویژن کوآپریشن کے لیے, ہم ان کے امپلائیز نہیں ہیں باقاعدہ, یعنی ہمیں کوئی تنخواہ نہیں ملتی, کچھ نہیں ملتا, لیکن ہم جو کام کرتے ہیں اس کا ہمیں معاوضہ مل جاتا ہے. میرے خیال میں ٹیلی ویژن کو چاہیے کہ اپنے امپلائیز کے لیے, اسپیشلی عورتوں کے لیے, جب ان کے لیے کچھ لکھا جاتا ہے یا ان کے معاملے میں ایسی کوئی بات کی جاتی ہے جن سے کہ ان کے گھروں میں پرابلمز ہو جاتی ہیں یا ان کے خلاف کوئی اسکینڈل لکھا جاتا ہے, اس کے لیے ٹیلی ویژن کو چاہیے کہ ہمیں تحفظ دے, اس کے اگینسٹ ایکشن لے, کیونکہ اگر یہ نہیں ہوگا, بہت سی لڑکیاں ہیں جو ٹیلی ویژن پہ آ کے کام کرنا چاہتی ہیں, شوق بھی ہے, لیکن جب ان کے ماں باپ دیکھتے ہیں کہ اس طرح کی غلاظت اور اس طرح کی گندگی ان کے بارے میں کہی جاتی ہے یا ان کے ساتھ بہیو کیا جاتا ہے تو وہ ڈر جاتے ہیں. معین صاحب اگر یہ چیز نہ ہوئی نا تو میرے خیال میں شریف گھروں کی لڑکیاں ٹی وی پہ آنا بند کر دیں گی. آپ کے فینس میں سب سے زیادہ تعداد کس کی ہے؟ صحافیوں کی. صحافیوں کی؟ جی بہت عزت دیتے ہیں, بہت خیال رکھتے ہیں, بہت محبت کرتے ہیں. میں عزت اور شہرت کے مناسبت سے ایک ایسی شخصیت کو یہاں پر بلوا رہا ہوں جو عزت اور شہرت کا چلتا پھرتا نمونہ ہے, سٹار ہیں, سپر سٹار ہیں, گریٹ سٹار ہیں, ہم سب ان سے بہت محبت کرتے ہیں, ہمارا بہت پیارا سٹار. خواتین و حضرات ان کے بارے میں ہم کہتے ہیں دا ون اینڈ اونلی جاوید میانداد. یہ معلوم نہیں تھا کہ سارے گھر والے آج بیٹھے ہوئے ہیں. ماشاءاللہ جاوید, یہ دیکھ کے تو میرا دل چاہ رہا ہے کہ آپ معین اختر ہو جائیں, میں جاوید میاں داد ہو جائیں. جاوید, عمران نے کہا تھا کہ جاوید میاں داد کپتانی نہیں کرنا چاہتے ہیں, کیوں؟ بات یہ ہے کہ میں نے کپتانی پہلے بھی کی اس سیریز میں, جب کی تو اس سے میں نے اندازہ لگایا کہ میں چاہتا ہوں کہ بیٹنگ پہ زیادہ کنسنٹریٹ کروں, کیونکہ مجھے کپتانی سے زیادہ ٹیم کو جو ہے وہ میری بیٹنگ کی زیادہ ضرورت ہے, اور آپ نے دیکھا ہی ہوگا کہ گراؤنڈ میں چاہے میں کیپٹن ہوں یا نہ ہوں لگتا ہے کہ کپتانی کر رہا ہوں. ہاں آپ کا روب اور دبدبا ہے ہی ایسا. اچھا جاوید, ویسٹ انڈیز میں جیتنے کے ہماری ٹیم کے کیا چانسز ہیں؟ چانسز تو آپ نے دیکھا کہ اس سے پہلے ہم انڈیا کا ٹور ہم نے کیا, پھر انگلینڈ گئے, تو یہی سوال آ رہا تھا کہ چانسز کیسے ہیں, تو وہاں کا آپ کو رزلٹ معلوم ہی ہے کہ انڈیا میں ہم انڈیا کو مار گیا ہے, انگلینڈ گئے, انگلینڈ سے سیریز جیت گیا ہے, تو یہی چانسز انشاءاللہ ہم ریپیٹ کریں گے ویسٹ انڈیز میں. اور ویسٹ انڈیز کی جو ٹیم ہے وہی ٹیم ہے کہ جو پاکستانی ٹیم سے ہمیشہ گھبراتی رہی ہے اور گھبراتی ہے. میرے منہ میں ڈیڑھ دو من خاک, اگر کبھی ٹیم ہار کر آئی تو آپ لوگوں کا کیسا استقبال ہوگا؟
یہ تو ہماری عوام کے اوپر بات جاتی ہے کہ وہ ہمارا استقبال، عوام کی بات نہ کریں، استقبال کی بات کریں، کیسا ہوگا؟ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ انہی کے اوپر جاتی ہے بات کہ وہ ہمارا استقبال کیسے کرتے ہیں. بہرحال میں نے اس سے پہلے بھی ہم سیریز کھیلے ہیں، ہار کر بھی آئے ہیں، مگر اس وقت اللہ نہ کرے، جیسا آپ نے کہا خاک، میرے منہ بھی خاک. ہم دونوں خاکی بھائی ہیں کیونکہ ٹائی میں جو آئے ہیں. تو یہ ہے کہ انشاءاللہ اگر اللہ نہ کرے ہاریں، اگر ہار کر بھی آئے تو ہمارے لوگوں کو اور دنیا کو یہ معلوم ہے کہ ویسٹ انڈیز کی جو ٹیم ہے ایک بہت ہی مضبوط ٹیم ہے، بہت اچھی ٹیم ہے. اگر اچھی ٹیم سے ہارنا کوئی بری بات نہیں ہوتی. ہاں بہت ماشاءاللہ، واہ واہ، پہلے سے ہی پکا کر رہے ہیں سب کو. تو مطلب آپ اس بات سے متفق ہیں کہ خدا نہ خواستہ اگین میرے منہ میں خاک، اگر ہار کے آ گئے تو مطلب آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوگی کراچی اترنے میں، گجرانوالہ وغیرہ نہیں اترنا پڑے گا؟ نہیں نہیں، میں یہی کہوں گا کہ ہمارے حوصلے بڑے بلند ہوتے ہیں. ہم کرکٹرز جتنے بھی ہیں ہم یہی چاہتے ہیں کہ محنت کریں، اچھا کریں، اور اس کے باوجود ہار جائیں تو وہ عوام کے سامنے، سب پبلک کے سامنے ہوتا ہے، اور امید ہے کہ ایسا کبھی نہیں ہوگا. یہ جب آپ بیٹنگ کرنے جاتے ہیں یا آپ لڑکیوں کے انکلوزر کے پاس کہیں فیلڈنگ کرتے ہیں تو ہم نے ٹیلی ویژن پہ آواز تو صاف نہیں آتی لیکن وہ کچھ لگتا ہے کہ لڑکیاں گا رہی ہیں، کچھ بتائیں گے آپ کے وہ کیا گاتی ہیں وہاں پویلین میں بیٹھ کے؟ خیر سپورٹنگ، سپورٹ تو ہمیں بہت کرتی ہیں لڑکیاں، اتنے اچھے گانے بنا کے آتی ہیں. ہاں ظاہر ہے جب بھائی کھیلنے جا رہا ہے تو کیوں نہیں سپورٹ. تو بہنوں کا ہمیشہ فرض ہوتا ہے کہ سپورٹ کرنا. بہرحال ایک دو، خیر پورے گانے تو مجھے بھی یاد نہیں ہیں، مگر جب کلوز نزدیک میں اگر فیلڈنگ ہو رہی ہو تو ایک دو یاد ہیں کہ ایک تو ہوتا تھا کہ یہ ٹوپی ہٹا دو، ذرا مکھڑا دکھلا دو، ہم پیار کرنے والے ہیں کوئی غیر تو نہیں، ہم تم پہ مرنے والے ہیں کوئی غیر تو نہیں. اچھا اچھا، یہ تو ایک گانا ہو گیا، مجھے بڑا مزہ آ رہا ہے. دوسرا گانا چپ، ایک تھا کہ چپ چپ کھڑے ہو ضرور کوئی بات ہے، طاہرہ نے ڈانٹا ہے، طاہرہ نے ڈانٹا ہے. اچھا طاہرہ تو آپ کی بیگم کا نام ہے نا؟ جی. اچھا بیگم پہ یاد آیا، یہ جو فینس تو بچے بھی ہوتے ہیں، بڑے بھی ہوتے ہیں، خواتین بھی ہوتی ہیں، تو یہ لڑکیوں کے جب فون آتے ہیں تو آپ کی بیگم ناراض تو نہیں ہوتی ہیں؟ نہیں ناراض تو نہیں ہوتی ہیں، مگر بعض دفعہ ایسے غلط کالیں آ جاتی ہیں جس سے کافی پریشانی ہو جاتی ہے آپس میں. نہیں کس کو پریشانی ہوتی ہے، آپ کو یا بیگم کو؟ نہیں بیگم کو تو زیادہ ہوتی ہے بہ نسبت میرے. اچھا یہ بتائیے کہ میچ جب آپ کھیلتے ہیں اگر آپ کی بیگم سامنے بیٹھی ہوئی ہو، اگر وہ بیٹھی ہوئی ہوں تو آپ کس طرح کھیلتے ہیں؟ کراچی ٹیسٹ میچ ہو رہا تھا، میری وائف بیٹھی ہوئی تھی، میچ میں اچھا خاصا کھیل رہا تھا، کوئی میں 45 رنس کے اوپر تھا، تو شام کا وقت ہو گیا تھا، کوئی 15-20 منٹ باقی تھے، تو میں نے اپنی وائف کو، سب بیٹھے تھے کھیلتے ہوئے آگے، بالکل، کیونکہ جب اس وقت یہ کراچی اسٹیڈیم ڈفرینٹ تھا سامنے نزدیک، جی، تو ادھر سے اوپر سے میں نے ان کو اشارہ کیا، مطلب کھیلتے ہوئے بیٹنگ کرتے ہوئے کہ اس طرح کر کے، یعنی تم جلدی چلی جاؤ، مطلب بیٹنگ کرتے ہوئے آپ نے اشارہ کیا کہ چلی جائیں. جی تو 150-200 لڑکیاں چلی گئی ہوں گی. یہ تو بہرحال مجھے پتہ نہیں کتنی گئی تھیں، مجھے یہ معلوم ہے کہ میری فیملی اور وائف اٹھ کے چلی گئیں، تو جب میں واپس گیا تو جیسے وہ گئی ہیں اس کے سیکنڈ اوور میں آؤٹ ہو گیا، تو اس کا مجھے بڑا افسوس ہوا کہ ان کو میں بیٹھے ہی رہنے دیتا ہے، ہو سکتا ہے وہ کچھ پڑھ رہی تھیں یا کیا کر رہی تھیں. بات رنز کی ہو رہی ہے، میچ کی ہو رہی ہے، کیا خیال ہے آپ کو ان ایکشن، دیکھیں ذرا اسکرین پر دکھلائیں. The last ball coming up, 4 runs required.
मैं मेरी समझ में नहीं आ रहा है, मैं जावेद आपसे अपनी मोहब्बत का इजहार किस तरह करूं? ये जो एक छक्का आपने लगाया था, तो आपको ये अंदाजा हो गया कि हाँ, आपका सिक्सर लग गया है? शॉट से मुझे अंदाजा हो गया था, क्योंकि जितना शॉट जैसे लगा था उसके पावर से पता चल गया था कि ये गेंद। आपके उस छक्के से चेतन शर्मा को भी बहुत इज्जत मिली। ये तो खेल में होता रहता है। दुनिया के चंद अच्छे बैट्समैन में जावेद मियांदाद का शुमार होता है। आपको मालूम है आपका इमेज क्या है लोगों में? एक मासूम भोला भाला बच्चा। ये मैंने अक्सर लोगों से सुना है कि जावेद मियांदाद के चेहरे पे बड़ा भोलपन है, छोटा छोटा प्यारा प्यारा बच्चा लगता है। मोहिन भाई, आप ये मेरी मूछें देख रहे हैं? ये मैंने रखी इसीलिए कि मैं बच्चा ना मालूम हो, वरना अभी तक मैं अंडर 19 ही खेल रहा होता। कभी आपने ये सोचा कि कुछ बच्चों को कोच किया जाए, उनको खिलाया जाए, ताकि कौम को और इमरान खान मिले और जावेद मियांदाद मिले? मैं चाहूँगा कि चारों प्रोविंस में अगर मुझे जगह मिले तो मेरा ये पूरा एम है कि मैं ऐसे इंस्टीट्यूशन या ऐसी क्लिनिक जैसे दूसरे दुनिया में मुल्कों में है, जबकि हमारे मुल्क में ये चीज़ ना होने के बावजूद हमारे पास इतना टैलेंट है कि अगर ये चीज़ें फैसिलिटीज़ अगर हमें मिल जाएं तो हमारे पास पाकिस्तान जैसी 10 टीमें जो हैं वो आ सकती हैं। कब रिटायर होने का इरादा है आपका? यही कोई 26-27 साल की उम्र में। हाँ माशाल्लाह, अभी तो आप 18 के लपेटे में हैं। चेहरा मेकअप के बगैर हो फिर भी बाल आपकी खूबसूरती नुमाया करते हैं, इसीलिए सनसिल्क आपकी आराइश में सबसे अहम है। सनसिल्क से आपके बाल किरणों जैसी चमक और रेशम जैसी नरमी पाती हैं। खूबसूरती के फन में आपके साथ नया सनसिल्क। पीक फ्रेंड्स पेश करते हैं एक खास बिस्किट, पीक फ्रेंड्स टिफिन। बिस्किट साजी का नया शाहकार। सबसे बेहतर सबसे उनका सबसे आना है, आजकल टॉनिक का बोल वाला है। जिसको देखो टॉनिक का मत वाला है, आजकल टॉनिक का बोल वाला है। Dentonic, with or without brush. कलशी का सूफी कोल्ड कफ सिरप, नजला जुकाम और खांसी में मुफीद। कलशी का सूफी कोल्ड कफ सिरप। कलशी की सूफी कोल्ड टैबलेट, गले की खराश और खांसी से आराम के लिए कलशी की सूफी कोल्ड टैबलेट। इस वक्त हम आपकी मुलाकात एक ऐसी शख्सियत से करवा रहे हैं, 150-200 से ज़्यादा फिल्मों में काम किया और जब जब स्क्रीन पर वो नज़र आए हैं आप सब ने उनको दाद दी। ख़वातीनों हज़रात, आज भी उनका शुमार पाकिस्तान के सफ़े अव्वल के फ़नकारों में होता है। तशरीफ़ ला रहे हैं फिल्म स्टार लहरी। ये समझ में नहीं आया कि ये क्लैप मुझे मिली है या उन्हें, वो जो लेके आते। कैसी तबीयत है लहरी साहब? अल्लाह का शुक्र है। इलाज वगैरह कर रहे हैं आप? हाँ जी, इलाज करना चाहिए, मरीज को डॉक्टर के पास जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि डॉक्टर में ने भी जिंदा रहना है। फिर दवाई वगैरह आप खरीदते हैं? नहीं, मरीज को केमिस्ट के पास जाना चाहिए,
کیونکہ کیمسٹری میں زندہ رہنا ہے. تو پھر آپ دوائی کھاتے ہیں یا نہیں؟ پھینک دیتے ہیں. کیوں پھینک دیتے ہیں؟ میں نے بھی زندہ رہنا ہے بھائی. لہری صاحب آپ اپنے خالی اوقات میں کیا کرتے ہیں؟ جب آدمی کی کوئی اوقات ہی نہ رہے تو کیا کرے گا, بالکنی میں کھڑے ہو کے آنے جانے والوں کو دیکھتے رہتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے آپ کے یہاں کوئی نہیں آتا؟ نہیں, بڑے بڑے وزیر آتے ہیں, سفیر آتے ہیں, عمرا آتے ہیں. ماشاءاللہ, تو وہ تو سائرن والی گاڑیوں پر آتے ہوں گے. جی نہیں, وہ ہمارے یہاں ٹی وی پر آتے ہیں. لہری صاحب, یہ کوئی آدمی اگر فلم انڈسٹری میں سٹرگل کر رہا ہو اور وہ ناکام ہو جائے تو اس کے لیے کون سی لائن مفید ہے؟ ریلوے لائن. ہمارے یہاں پر بہت ساری ایسی فلمیں بھی بنی ہیں جس میں فلم مکمل ہونے کے بعد آپ کو لیا گیا. جی ہاں, ایسا بھی ہوتا ہے. لاڈلا انصاف. تو یہ انصاف میں کیا فنکاروں نے فلم سے انصاف نہیں کیا تھا جو بننے کے بعد آپ کو لیا؟ وہ فائنل انصاف مجھ سے کرانے چاہتے تھے. اچھا, بھابھی کیسی ہیں؟ وہی پہلے والی ہیں. سنا ہے وہ پہلے والی بھابھی بہت آپ کا خیال رکھتی ہیں اور آپ کی ازدواجی زندگی بہت خوشگوار ہے. آپ بگاڑ لیں. میرے اپنے گھر کی بہت بگڑی ہوئی ہے, میں کیا بگاڑ سکتا ہوں. نہیں, واقعی میں نے سنا ہے کہ آپ کی ازدواجی زندگی بہت خوشگوار ہے. ہاں جی, بڑا خیال رکھتی ہیں. 2 سال سے میری وجہ سے گھر سے باہر نہیں نکلی. ماشاءاللہ, اس کی وجہ محبت ہوئی نا؟ اس کی وجہ جوڑوں کا درد ہے. آگے بات چیت کروں میں ان سے؟ لہری صاحب, مطلب آپ نے طے کیا کہ میرے ہر سیدھے سوال کا آپ الٹا جواب دیں گے. اچھا یہ بتائیے, مجھے یاد آیا, شادی کی بات ہو رہی ہے, بہت پہلے آپ کی ایک منگنی بھی تو ہوئی تھی. ہاں ہوئی تھی, اس کا کیا ذکر ہے؟ نہیں, بات سے بات نکلتی ہے. لوڑو پرانی باتوں کا. نہیں, کیونکہ اس کے آگے کی جو بات ہے وہ کچھ زیادہ اچھی نہیں ہے. ہاں اسی لیے کہہ رہا ہوں, چپ جاؤ. نہیں نہیں بتائیے نا, منگنی ہوئی تھی آپ کی؟ ہاں ہوئی تھی. اور اس میں آپ کو 5 تولے کی ایک انگوٹھی بھی ملی تھی؟ جی ملی تھی. آپ کو انگوٹھا ملا تھا؟ جی ہاں, مجھے صرف ایک رومال اور ایک انگوٹھا ملا تھا. اچھا, تو وہ منگنی کیوں ٹوٹ گئی آپ کی؟ لڑکی کی طرف سے خیالات بدل گئے تھے. تو انگوٹھی تو واپس کر دینی چاہیے تھی. انگوٹھی کی طرف سے خیالات نہیں بدلے تھے. نہیں, یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس زمانے میں سونا بہت سستا تھا. حالات ایسے تھے کہ جاگنا بہت مہنگا تھا. کیا بات کروں اب میں آپ سے. لہری صاحب, کیا خیال ہے آپ کی فلموں کی کچھ جھلکیاں ہم دکھائیں؟ پلیز. اللہ کے نام پہ ایک بریک فاسٹ کا سوال ہے بابا. آگے آؤ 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 آؤ. میری پہلی بیوی آ گئی. ہائے اللہ, تو کیا دوسری بیوی کرنے کا بھی ارادہ ہے آپ کا؟ نہیں بالکل نہیں. تو پھر آپ نے مجھے پہلے بیوی کیوں کہا؟ اس لیے کہ تم ہو ہی پہلی بیوی. ہاں اگر میں تمہیں دوسری بیوی کہتا ہوں تمہیں ناراض ہونے کا حق تھا. اچھا چھوڑیے ان باتیں. تم نے تو ناشتہ کر لیا ہوگا, اما نے بڑے پیار سے تمہیں ناشتہ کرایا ہوگا. میں تو کہتا ہوں یہیں سے تھوڑا سا کھینچ کے دوپٹے میں لپیٹ لو, میرے جانے کے بعد یہاں تمہیں کچھ نہیں ملے گا. اچھا یہ بتائیے, فلم انڈسٹری سے آپ کو کوئی شکایت ہے؟ ہے. کیا؟ اتنے بے وقوف ہیں کہ ابھی مجھے اچھا سمجھتے ہیں. نہیں خیر, یہ تو آپ ہیں اچھے, اس میں تو کسی. جی آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟
मोइन साहब, मैं देख रही हूँ कि उस वक्त से आप सवालात करते जा रहे हैं, यहाँ तो खैर बैठे हैं हम लोग, तो बहुत मजा आ रहा है जवाब देने में जी, लेकिन अगर वहाँ बैठे तो फिर सवाल करने को दिल करता है। मैं वहाँ आ जाऊँ, आप यहाँ जी जी आए ना। जी तो मोइन साहब, आप ये बताएं कि पाकिस्तान में बहुत से एंटरटेनर्स हैं जो लोगों को हंसाते हैं, एंटरटेन करते हैं, लेकिन क्या वजह है कि पाकिस्तान में सिर्फ एक मोइन अख्तर है? आप डिफरेंट क्यों हैं सबसे? ये बताइए कि क्या वजह है कि पाकिस्तान में सिर्फ एक शहनाज शेख है? ये अब आप मस्का लगा रहे हैं। नहीं नहीं, मैं बिल्कुल सच बात कर रहा हूँ कि आप जैसी अदाकारा तो बहुत मुश्किलों से और बहुत दिनों में पैदा होती हैं। ये अब मैं चाहूंगी कि लहरी साहब आप भी कुछ पूछिए ना, अब ये देखें काबू आए हैं तो। मजा आपने कहाँ से सीखा है जी? ये मजा आपने कहाँ से सीखा है? ये फिल्म स्टार लहरी से सीखा है। थैंक यू। ये फैक्ट है, कोई इसमें मजाक का स्टेटमेंट नहीं है कि मैं लहरी साहब से इतना मुतासर हूं कि अगर आप गौर से मुझे देखें तो कहीं कहीं मैं आपको लहरी नजर आऊंगा। बड़े भाई, पड़ोसियों का तो बहुत हक होता है, आप भी कुछ पूछ ही लीजिए। मोइन भाई, आप ये बताएं कि जिस तरह की माशाल्लाह आप कंपेयरिंग करते हैं और इतनी अच्छी करते हैं, कभी आपने सोचा कि आप अपने बच्चों को अपने नक्शो कदम पर लेकर आएं और चलाएं? आपने कभी सोचा कि आप अपने बच्चे को अपने नक्शे कदम पर चलाएं? बिल्कुल हाँ। मैंने नहीं सोचा, इसलिए कि एक ज़माने में ये कहावत हुआ करती थी, पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे होगे खराब। उस मिसाल को इन लोगों ने उल्टा कर दिया है, खेलोगे कूदोगे होगे नवाब, पढ़ोगे लिखोगे बनोगे खराब। तो मेरा ख्याल है हमारा प्रोफेशन शो बिजनेस इतना पावरफुल नहीं है जितना स्पोर्ट्स पावरफुल है। तो मैं अगर चाहूँगा, मैं ये तो चाहूँगा कि मेरा बेटा जावेद मियांदाद बने, लेकिन मैं कभी नहीं चाहूँगा कि मेरा बेटा मोइन अख्तर बने। तो मैं भी एक सवाल कर लूँगा। सर, आप भी सवाल करना चाहते हैं? जी, मैं भी एक सवाल करना चाहता हूँ। ये मैं आपको दावे से कह रहा हूँ, ये इन मेहमानों ने मिलके मेरे खिलाफ कोई साजिश की है, मुझे इसका अंदाज़ है। जी, आप भी सर सवाल कीजिए। मैं तो सिर्फ इतना सवाल करना चाहता हूँ, आपको मैक में तार और टेलीफोन से कोई शिकायत है? नहीं सर, इस दुनिया में अगर कोई अच्छा महकमा मैंने देखा है तो वो सर टेलीफोन का है, इसलिए कि मैं चाहता हूं कि अल्लाह करे मेरा टेलीफोन ठीक तरह से काम करता रहे। आप लोग जरा मुझे इजाजत दें, हमारे इस प्रोग्राम की जो अगली मेहमान हैं बहुत खूबसूरत हैं, बहुत प्यारी हैं और बहुत अच्छा गाती हैं। तशरीफ लाती हैं अफशान अहमद। एक्सक्यूज मी, आपको आपके शौहर की शादी मुबारक हो। इसी बात को आप सीधी तरह भी कह सकते थे कि आपको शादी मुबारक हो, तो जभी तो मैंने कहा था कि आप लहरा गए थे शुरू में। अफशां, कब से गा रही हैं आप? तकरीबन 3 साल की थी मैं जब से मैंने गा जब से गा रही हैं। क्यों? अब इसका तो मैं कोई जवाब नहीं दे सकती, मगर ये कि मेरे ख्याल ये खुदा की देन है और शौक था हमेशा से, अपनी वालदा को गाते भी सुना तो सुन सुन के मेरे ख्याल शौक हो गया। एक बात मुझे पता चली है, बुरा मत मानिएगा, मुझे ये पता चला है कि आपको खाना पकाना नहीं आता है। किसने कह दिया आपको? कुछ वो आपके पड़ोसी बता रहे थे मुझे।
नहीं नहीं खाना पकाना तो आता है, अब ये और बात है कि अच्छा आता है या नहीं आता। मगर आप ये बताएं आप पड़ोस में क्या कर रहे थे? वो मेरी असल में खालाजात बहन है, उनसे मिलने गया था मैं। कितने गाने अब तक गाए होंगे? ये मैं गिने नहीं, कभी तो कह नहीं सकती कुछ। याद होना चाहिए, मसलन मुझे याद है मैंने टेलीविजन पे कितने प्रोग्राम किए। लहरी साहब आपको याद है कितनी फिल्मों में काम किया आपने? जी नहीं। आपको याद है आपने कितने मैचेस खेले? जी नहीं। जी नहीं। दो। सर आपको याद है कितने टेलीफोन कटवाए आपने? अफशान, गुलुकार इखलाक अहमद ने आपको बहन बनाया है। जी हाँ, मुंह बोले भाई हैं। शादी पे आए थे आपके? बस यही तो उनके साथ नाराजगी कि वो पहुंच नहीं सके। अच्छा, मुलाकात करवा दी जाए आपकी? अब मैं तो नाराज हूँ उनसे। नहीं एक मिनट, जरा पता कर लूँ अपसेट लाइट पे। विद योर परमिशन सर, अपसेट। जी आइए, इखलाक से बात कर। अखलाक, मोइन अख्तर बोल रहा हूँ कराची से। क्या हाल है? अपसेट लाइट से बोल रहा हूँ। हेलो, कैसे हैं आप? भाई अच्छा खासा शलवार कुर्ता पहन के बैठा था, वो आपके नुमाइंदे ने कहा कि भाई सूट पहनो यार, आधा घंटा हो गया। बस वो कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम हो गई थी, आई एम सॉरी। अच्छा तबीयत कैसी है? अल्लाह का शुक्र है, वेरी गुड। अच्छा ये आपका नाम तो इखलाक है, लेकिन सुना है आप कुछ बद इखलाक हो गए। भाई वो कब से? ये अफशा हमें बता रही थी। ये जरा देखे अपने राइट को बैठी हुई है ये। जी हाँ। अरे अफशान, हेलो, कैसी हो मेरी बहन? हेलो। मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ भैया, आप कैसे हैं? अच्छा इखलाक, अब ये आप यकीनन ये पूछेंगे कि नाराज क्यों है। ये मुझसे कह रही थी कि इखलाक ने मुझे बहन बनाया है और मेरी शादी में नहीं आए। भाई मोइन, आपको तो पता है कि मैं मुल्क से बाहर था इलाज के लिए। हाँ मेरा ख्याल है अब तो अफशान की नाराजगी दूर हो जानी चाहिए, और अगर नहीं हुई है तो क्या ख्याल है अपनी बहन को मना ले गाना गा के? अगर अफशान बहन मेरा साथ दे तो। हाँ हाँ क्यों नहीं, जरूर आइए अफशान। दिल तेरी हवेली है, दिल तेरी हवेली है, नाजुक सी मेरी गुड़िया, चंपा है चंबेली है, चंपा है चंबेली है। सब जिसके हैं दिल दादा, सब जिसके शहजादा है शहजादा। रंगों से रची मेरी, रंगों से रची मेरी, प्यारी सी दुल्हन बन कर, खुश तो है बहन मेरी, खुश तो है बहन मेरी। खुद अपने को पहचाना, खुद अपने को पहचाना, होते हैं सुखी जाना।
हंसते हुए गम सहना, हंसते हुए गम सहना, कांटों की हिफाजत में फूलों की तरह रहना, फूलों की तरह रहना। ना करीला भाभी का ना करीला, मैं सोने की बारिश से कर दूंगा तुझे पीला, कर दूंगा तुझे पीला। Enjoyed this recording. To keep it at its best, rewind the tape completely, put the cassette back in its jacket and store it vertically away from heat and strong magnetic field. Shalimar Recording Company Limited, the largest recording organization in Pakistan.